الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله سبحانه وتعالى انا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تاخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي انزل السكينه في قلوب المؤمنين ليزدادوا ايمانا مع ايمانهم ولله جنود السماوات والارض وكان الله عليما حكيما قال تعالى لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وقال عليه الصلاة والسلام خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم وأنا على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد تفصيل بيان ہو رہی تھی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے مناقب کے ضمن میں صلح حدیبیہ کے واقعے چونکہ صلح حدیبیہ کے واقعہ میں بہت سارے اجزاء ہیں ان اجزاء میں سے اہم ترین ایک جز حضرت عثمان کی مکہ المکرمہ روانگی تھی اور تمام صحابہ کے باہم مشورے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند فرمایا کہ قریش مکہ کے وفود سے جا کر حضرت عثمان بات کریں اور بتائیں کہ ہم مکہ المکرمہ لڑائی کے ارادے سے نہیں آئے ہیں ہمارا ارادہ بیت اللہ کا قصد ہے اور ہم صرف عمرہ کرنا چاہتے ہیں اس کے علاوہ ہماری کوئی غرض نہیں ہے ہم عمرے سے فارغ ہو کر اپنی قربانی کے جانوروں کو ذبح کر کے واپس چلے جائیں اور یہ بات کسی طرح سمجھائی جائے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے تشریف لے جاتے ہیں پھر اس میں ایک تفصیل ہے تو صلح حدیبیہ میں بہت ساری چیزیں امت کے لیے نصیحت کی جمع ہیں واقعے کے ضمن میں اس کا اشارہ آتا رہتا ہے بہت سارے اشارے میں نے آپ کو گزشتہ جمعۃ المبارک کے موقع پر واقعے کی تفصیل نقل کرتے ہوئے ذکر کیے تھے کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام یہ پہلا حصہ ہے اس واقعے کا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خواب دیکھ رہے ہیں صحابہ کے سامنے خواب کو بیان فرما رہے ہیں نبی کا خواب وحی ہوتا ہے کہ میں نے ایسے ایسے ساتھیوں کو دیکھا طواف کرتے ہوئے ہم نے دیکھا قربانیاں کرتے ہوئے دیکھا دعائیں کرتے ہوئے دیکھا حجر اسود کو بوسہ لیتے ہوئے دیکھا یہ ساری باتیں بتائیں صحابہ خوش ہو گئے تیاری ہو گئی عام قبائل کے اندر آس پاس کے قبیلوں میں اعلان ہو گیا کہ واقعہ کا دوسرا حصہ ہے اور پھر بہت سارے جو منافقانہ طور کے اوپر اسلام لا چکے تھے انہوں نے حضور کے عام منادی اور اعلان کے باوجود حضور کے ساتھ عمرہ کرنے کے لیے جانے سے معذرت کر لیا کتنا مبارک سفر کا اندازہ لگایا حضور جس جماعت کے امیر ہوں اور ارادہ ہو عمرے کا قصد ہو بیت اللہ کا اور حضور کہیں تم ہمارے ساتھ چلو اور وہ یہ کہیں آگے سے کہ میرے تو دکان کا مسئلہ ہے
میرے جی کھیتی کا مسئلہ ہے، میرے کاروبار کا مسئلہ ہے، اور میں تو حضرت جی میری تو والدہ بیمار پڑی ہوئی ہیں، اور حضرت جی میرے تو چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میری بیوی تو حمل سے ہے، میرا تو یہ مسئلہ اور یہ مسئلہ، یہ کیسے نفاق کے چہروں پہ داغ ہیں جو کھل کر صحابہ کے سامنے آئے؟ ہمارے ہم کچے لوگ ہیں، اگر میں ہی کہتا ہوں کہ اگرچہ ہم بہت گرے پڑے ہیں لیکن اللہ نے اتنا ایمان دیا ہے ہمیں، اگر ہمارے دور میں آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کا اعلان کریں کہ میں پاکستان سے میں بیت اللہ جا رہا ہوں، میرے ساتھ چلنے کو کون کون تیار ہے، تو شاید سارا پاکستان حضور کے ساتھ ہو جائے، ہو جائیں گے نہیں ہو جائیں گے؟ لیکن چکر باز قسم کے لوگ کہیں گے کہ ہمارے تو کاروبار سے چھٹی نہیں ہے، ہمیں تو آفس سے چھٹی نہیں مل رہی، ہمیں تو یہ تبلیغ والوں کو دھوکہ دیتے ہیں، تبلیغ بھی تو حضور کا کام ہے۔ تو ادھر ادھر کے قیل قال بہانے کر کے، حالانکہ حضور والا ہی کام ہے۔ اور پھر آپ کو بتاؤں کہ جیسے ہم ابھی بول رہے ہیں، ہاں جی ہم سارے جائیں گے، جھوٹ بول رہے ہیں مجھ سمیت، ہم سارے مسجد میں جھوٹ بول رہے ہیں، الا ماشاءاللہ ہو سکتا ہے کسی کی سچی نیت ہو، باقی سب زبان کے بول اور ہیں، عمل کا وقت آئے گا تو سارے رفو چکر ہو جائیں گے۔ بالکل سچی بات ہے، وجہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا، اعلان کیا، من زارنی فی قبری بعد موتی فکأنما زارنی فی حیاتی، جو میرے مرنے کے بعد مدینہ پاک میری زیارت کو آیا اور میری قبر کی آ کر اس نے زیارت کری، تو وہ ایسا ہے جیسا زندگی میں وہ میری زیارت کو آیا ہو، اس نے مجھے زندگی میں دیکھا ہو، یہ ایسا ہے، یہ حضور کا اعلان ہے۔ اس کے باوجود کتنے مسلمانوں پر حج فرض جاتے نہیں ہیں، تو جھوٹ ہے کہ نہیں ہے؟ بنگلے بن رہے ہیں، گاڑیاں خرید رہے ہیں، پلاٹ خرید رہے ہیں، بیٹیوں کی شادیوں میں لاکھوں روپے لگا رہے ہیں، اور حج اور عمرے کے لیے پیسے نہیں ہیں، کہتے ہیں آئندہ سال۔ میں اپنے علاقے کے لاکھوں پتیوں کو جانتا ہوں جن کو اب تک بیت اللہ کی سعادت نصیب نہیں ہوئی ہے، حالانکہ ان کے پلاٹ گن سکتا ہوں، ان کے مکان گن کے بتا سکتا ہوں، ان کے فلیٹ بتا سکتا ہوں، ان کی جائیدادوں کے بارے میں آپ کو آگاہی دے سکتا ہوں، لیکن بیت اللہ کا سفر نصیب نہیں ہوا۔ حضور فرمائے کہ آؤ مدینہ پاک، آؤ میری زیارت کو آؤ، اور تم اگر میرے مرنے کے بعد، میرے انتقال کے بعد میری قبر کو آ کر دیکھ کر چلے گئے، تو ایسا ہے جیسے میری زندگی میں میری زیارت کر رہے ہیں۔ اس لیے فقہا نے لکھا ہے، یہ بات اس وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ اہل سنت والجماعت ہمارا یہ عقیدہ ہے، اگرچہ بعض مسلمان غلو کی وجہ سے اس عقیدے سے ہٹ گئے، لیکن ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے پیارے پیغمبر اپنی قبر میں زندہ ہیں، حضور اپنی قبر میں، الانبیاء وحیون فی قبورہم یصلون، انبیاء علیہ السلام اپنی قبروں میں بحالت حیات، بقید حیات زندہ ہوتے ہیں اور نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں قبروں میں، اللہ کی یاد میں لگے ہوئے ہوتے ہیں۔ ان اللہ سبحانہ وتعالی حرم اجساد الانبیاء علی الارض، اللہ تعالیٰ نے تمام انبیاء علیہ السلام کے جسموں کو زمین پر حرام کر دیا ہے، کوئی جسم، کوئی بھی زمین کا ٹکڑا نبیوں کے جسم کے کسی حصے کو قیامت تک خراب نہیں کر سکتا۔ بالکل اسی شفاف صاف ستھری حالت کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قبر میں، اور سارے انبیاء بقید حیات ہیں، لیکن حیات کی نوعیت چونکہ برزخی ہے، اس لیے وہ خاص حیات ہے جس کا اس دنیا کے اندر انسان کو ادراک نہیں ہو پاتا، اس کی عقل کی کسوٹی پر کسی بات کو دیکھ کر انکار کر بیٹھتا ہے۔ تو حضور بقید حیات مدینہ پاک کے اندر اللہ تعالی کے ساتھ استغراق میں مشغول ہیں، اللہ کی ذات کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک گہرا تعلق ہے، اور وہ کیفیت کیا ہے اس کی پوری تفصیلات اس دنیا کے اندر سمجھنا محال ہے۔ بہت ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی ہیں جو انسان کی عقل سے اوپر کی، انسان اس کو سمجھ نہیں پاتا، اس لیے انکار ٹھیک نہیں ہے کہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا۔ تو انکار کی بنیاد ہماری سمجھ میں نہیں آتا کی بنیاد پر ہو، تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ایک انسان کی عقل میں آ رہی ہیں، دوسرے کے بار بار ایک ہی سبق ہوتا ہے، کلاس میں بیٹھے ہوئے استاد پڑھا رہے ہوتے ہیں،
کئی دفعہ اس کو دہراتے ہیں, اس سبق کو, اس قانون کو کئی دفعہ سمجھاتے ہیں. بعض طلبا کی پھر بھی سمجھ میں نہیں آتا, بعض کہتے ہیں استاد جی سمجھ گیا. اچھا بھائی سبق سمجھ میں آیا؟ انہوں نے کہا جی بالکل آ گیا. اور ان سے کہا بھائی تمہیں؟ استاد جی میری سمجھ میں نہیں آیا. حضرت نے دوبارہ دہرا, دوبارہ سہ بار چار بار دہرانے کے بعد بھی نہیں آیا, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جس کی سمجھ میں نہیں آیا وہ یہ کہہ دے کہ سبق غلط ہے, تیری عقل کم ہے, تو نہیں سمجھ پا رہا, تیری عقل وہاں تک کام نہیں کر رہی. تو تمام انسانوں کی عقول کی ایک حد ہوتی ہے, اس حد سے آگے جا کر پھر انسان کی عقل کام نہیں کرتی. اس لیے اس بنیاد پر شریعت کا انکار نہیں ہے, حکم کا انکار نہیں ہے. تو آپ علی صلاح وسلام اعلان فرما رہے ہیں, تو منافقین قسم کے مسلمانوں نے انہوں نے کہا کہ جی ہمارا یہ مسئلہ وہ مسئلہ کہہ کر معذرت کر لی, اور 1400-1500 کے لگ بھگ تیار ہوئے جو حضور کے ساتھ جانے کے لیے عمرے کے لیے تیار ہوئے, اس سے زیادہ نہیں. باقی جب یہ روانہ ہو گیا قافلہ, تو پیچھے آپس میں ایک دوسرے کہنے لگے کہ خود بھی مرنے جا رہے ہیں اور سارے مسلمانوں کو مروانے کے لیے لے جا رہے ہیں, اور ہمیں بھی کہہ رہے ہیں تم بھی چلو, ہم پاگل ہیں, ہمارا دماغ خراب ہے کہ قریش کے اس عظیم لشکر سے جا کر ہم لڑائی کریں مکہ میں, عمرے کا عنوان دیا ہے اور جا کر مرنے کے لیے جا رہے ہیں اور ہمیں بھی مرنے کی دعوت دے رہے ہیں, یہ تو پاگل ہیں, سارے بدھو ہیں جو لگ جاتے ہیں, جیسے اعلان ہوتا ہے پیچھے لگ جاتے ہیں. ہم لوگ سمجھدار ہیں, ہوشیار ہیں, حاضر ہیں بہت, تو یہ واپس نہیں آئے گا قافلہ زندہ, اس میں ایک بھی بچے نہیں آئے گا, خوش ہو رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ایک عجیب نظام چل رہا ہے, اللہ کسی کو مغفرت سے محروم کرنا چاہے تو اس کی عقل پہ اللہ پردے ڈال دیتا. یہ تو جو جا رہے تھے یہ تو مغفرت والے لوگ تھے, ان کی تو آگے جا کر امتحانات ہونے تھے چند ایک, اور اس امتحان کے بعد اللہ کی طرف سے فیصلہ ہونا تھا کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجر. تحقیق اللہ تعالیٰ راضی ہو گیا, اللہ خوش ہو گیا, راضی ہو گیا ان مسلمانوں سے, ان ایمان والوں سے جنہوں نے اس ببول کے کانٹے کے درخت کے سائے تلے تیرے ہاتھ پر بیعت کی تھی جہاد کی, مرنے کی بیعت کی, اللہ راضی ہو گیا, اللہ نے اعلان کیا ہے. تو اب اللہ تعالیٰ کا یہ اعلان یہ صحابہ کی عظمت پر دلالت کرتا ہے, صحابہ کی شان کو اجاگر کرنے کے لیے اور صحابہ کی عظمتوں کو دلوں میں بٹھانے کے لیے یہ اعلان اللہ تعالیٰ کا, اور ایک جگہ نہیں ہے قرآن میں یہ اعلان, متعدد مقامات پر ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے بارے میں کہا, قیامت کے دن کا اعلان کرتے ہوئے کہا ایک مقام پر, یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ, بے شک اللہ قیامت کے دن اپنے نبی کو اور نبی کے ساتھ جو لگے ہوئے تھے نا ایمان والے ان کو اللہ رسوا نہیں کرے گا. اللہ کہہ رہے ہیں, صاف الفاظ ہیں قرآن کے, یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ, اے پیغمبر قیامت کے دن اللہ تجھ نبی کو اور تیرے ساتھ جو ایمان والے ہیں اللہ ان کو رسوا نہیں کرے گا. نورہم یسعٰ بین ایدیہم وبی ایمانہم, ان کو تو اللہ تعالیٰ ایک نور دے گا, چمکتی ہوئی روشنی دے گا جو ان کے آگے اور پیچھے چل رہی ہوگی. تو قرآن نے تو کہا ہے ان کو اللہ تعالیٰ رسوا نہیں کرے گا. تو ایمان والوں کا اطلاق ہر اس صحابی پر ہوگا جو موت تک ایمان پر قائم رہا, اور تمام صحابہ موت تک ایمان پر قائم رہے, اعمال صالحہ پر قائم رہے. اس کی دلیل خود سورۃ الفتح کی یہ آیت ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی, کہ اللہ کہہ رہے ہیں درختوں کے نیچے, درخت کے نیچے جن لوگوں نے محمد تیرے ہاتھ پر بیعت کی اللہ ان سے راضی ہو گیا. تو اللہ تعالیٰ کا کسی کے ساتھ اعلان رضا کرنا یہ بتا رہا ہے اس بات کو کہ وہ موت تک ایمان اور اعمال صالحہ پر قائم رہیں گے. اللہ تعالیٰ کا کسی کے لیے رضا کا اعلان کرنا یہ بتا رہا ہے اس بات کو کہ وہ موت تک ایمان اور اعمال صالحہ پر قائم رہیں گے, اس لیے کہ اللہ علیم اور خبیر ہے. اگر اللہ کے علم میں یہ بات ہے کہ آگے جا کے ان میں سے کوئی ایمان سے اور عمل صالحہ سے پھر جائے گا تو اللہ تعالیٰ ہرگز اس کے لیے اپنی رضا کا اعلان نہیں کر سکتے تھے. اور اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجر, بے شک وہ ایمان والے جنہوں نے درخت کے نیچے تیرے ہاتھ پر بیعت کری اللہ راضی ہو گیا. تو اللہ کی رضا کا اعلان یہ بتا رہا ہے کہ ان ایمان والوں کی بقیہ ماندہ جو زندگی ہے
وہ ایمان اور اعمال صالحہ کے تحت گزرے گی، اس لیے کہ اللہ علیم اور خبیر ہیں۔ اگر اللہ کے علم میں یہ ہو کہ فلانا انسان ان میں سے بعد میں ایمان سے پھر جائے گا، تو اللہ تعالیٰ کبھی بھی اعلان رضا نہیں کر سکتے، اس لیے کہ اللہ کی عادت مبارکہ یہ ہے کہ جب اللہ ایک مرتبہ کسی سے راضی ہو جاتے ہیں تو پھر دوبارہ کبھی ناراض، بولو بھائی، کبھی دوبارہ اللہ کا ناراض نہیں ہوتے۔ تو جب ان میں سے کسی آدمی سے اعلان رضا ہو رہا ہے تو یہ بتا رہا ہے اس بات کو کہ ان میں کوئی بھی ایمان اور اعمال صالحہ سے پھرا ہوا نہیں ہے۔ لہذا اہل سنت والجماعت، علماء حقہ کا، پوری دنیا کا اجماعی مسئلہ ہے، الصحابہ کلہم عدول، تمام کے تمام صحابہ عادل ہیں، نیک ہیں، کوئی صحابی بھی موت تک عدالت کے درجے سے نیچے نہیں آیا۔ اس لیے راضیوں کا یہ کہنا یا مودودیوں کا یہ کہنا کہ حضرت امیر معاویہ نے یہ کیا، حضرت عثمان اپنی حکومت کے بارے میں ناکام رہے، حضرت علی کے بارے میں یا حضرت عائشہ صدیقہ کے بارے میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں جری تھی، آپ سے بدتمیزی کرتی تھی، یہ سب قسم کی بکواسات اپنے ایمان کو خراب کرنے کے مترادف ہیں۔ وہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا لاڈ تھا، حضرت صدیقہ تھے، اور ایک میاں اور بیوی کا آپس میں لاڈ اور پیار کے اندر اگر ایک دوسرے کے ساتھ وہ پیار و محبت میں ہاتھا پائی بھی کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں تو وہ محبت کی دلیل ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کئی مرتبہ ایسے ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت صدیقہ مزاح فرما رہے ہیں اور اس مزاح میں گلاس پانی بھرا ہوا ہے کٹورے میں، حضرت صدیقہ نے یوں کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اچھال کے پھینک دیا، آپ کی داڑھی مبارک بھیگ گئی، آپ کا امامہ مبارک بھیگ گیا، آپ کے کپڑے مبارک بھیگ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبسم فرما رہے۔ اس کو بدتمیزی نہیں کہا جاتا، اس کو تو لاڈ کہا جاتا ہے۔ بہت مرتبہ ایسے ہوا صدیقہ لاڈ میں ناراض ہو گئی حضور منا رہے اور وہ مانتی نہیں، اس کو بدتمیزی پر معمول کر کے اس قسم کے قلم کو چلانا اپنے ایمان کو خراب کرنا ہے، لوگوں کے عقیدے کو برباد کرنا ہے۔ یہ تو حضور کی گھریلو زندگی کے اخلاق بھی کر کے علماء نے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے ساتھ کتنے با اخلاق تھے اور کتنے نرم تھے۔ تو مفسرین نے یہاں لکھا ہے، یہ دلیل ہے، اس کو یاد رکھیے گا، جو بات میں الفاظ کہہ رہا ہوں ان الفاظ کو یاد رکھیے۔ لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجر، تحقیق اللہ تعالیٰ ان ایمان والوں سے جنہوں نے درخت کے نیچے تجھ تیرے ہاتھ پر بیعت کی، اللہ ان سے راضی ہو گیا۔ راضی ہو گیا کہ اعلان رضا ہے۔ اب اعلان رضا کا کیا مطلب ہے؟ اعلان رضا کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ جانتے تھے کہ ان میں کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو بعد میں ایمان اور عمل صالحہ سے پھر جائے گا۔ اعلان رضا بتا رہا ہے کہ ان میں کوئی بھی ایمان اور عمل صالح سے پھرنے والا نہیں ہے، اس لیے کہ نافرمانوں سے اللہ خوش نہیں ہے، نافرمانوں سے اللہ راضی نہیں ہے۔ قرآن نے کہا ہے وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْر، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی ناشکری اور نافرمانی اور کفر سے اللہ راضی نہیں ہوتا ہے۔ وَإِن تَشْكُرُوا يَرْضَوْا لَكُمْ، ہاں اگر تم خدا کا شکر کرو، اللہ کی عبادت کرو، بندگی کرو، تو وہ تم سے خوش ہوگا۔ تو قرآن نے اعلان کیا ہے وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْر، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے کفران نعمت سے، کفر سے، نافرمانیوں سے اللہ راضی نہیں ہے۔ تو جب اللہ تعالیٰ نافرمانوں سے راضی نہیں ہوتا، قرآن نے خود کہا ہے، اور دوسری جگہ ایمان والوں کے متعلق جو بیعت کرنا ہے کہا جا رہا ہے کہ اللہ راضی ہو گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اعلان رضا سے ہمیں یہ پتہ چلا کہ بعد میں جا کر ان میں سے کوئی بھی ایمان اور اعمال صالحہ سے پھرنے والا نہیں تھا، کیونکہ اللہ علیم ہے خبیر ہے، کیونکہ اللہ علیم ہے خبیر ہیں۔ اگر اللہ کے علم میں یہ بات ہو کہ ان میں سے فلانا آدمی بعد میں جا کر ایمان سے ہٹ جائے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اعلان رضا کو ذکر نہیں فرماتے، اس کے لیے اعلان رضا نہیں ہوتا۔ کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ
جب اپنے بندوں میں سے کسی سے ایک مرتبہ راضی ہو جاتے ہیں تو پھر دوبارہ اللہ اس سے ناراض. ابن عبد البر رحمہ اللہ الاستعاذ کے اندر لکھتے ہیں اس آیت کی تشریح کے اندر, من رضی اللہ علیہ لم يسقط علیہ ابدا, من رضی اللہ عنہ لم يسقط علیہ ابدا. اللہ تعالیٰ جب اپنے کسی بندے سے ایک مرتبہ راضی ہو جاتے ہیں نا تو پھر راضی ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ اس کو بھٹکنے نہیں دیتے, پھر کبھی اس سے ناراض نہیں ہوتے, وہ پھر ٹیڑھا بیڑا ہو ہی نہیں سکتا. شیطان لان زور لگا لے لیکن اللہ کا اعلان رضا ہو گیا, میں تم سے راضی ہو گیا. اب رضا کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اب ان کی حفاظت کا پورا انتظام کر لیا, اب یہ دائیں بائیں شیطان اور نفس ان کو کر ہی نہیں سکتا. یہ آ گئے اللہ تعالیٰ کے حسن میں, اللہ کی حفاظت میں آ گئے. اب بقیہ ماندہ زندگی بھی اللہ ان کی طاعت کے ساتھ گزروا کر حالت ایمان میں ان کو اپنے پاس بلائے گا. تو جس کے ایمان کی حفاظت اللہ کرے, جس کے اعمال کی حفاظت کا ذمہ اللہ لے لے, اس کو کوئی شیطان گمراہ کر سکتا ہے؟ اس کو کوئی نفس گمراہ کر سکتا ہے؟ یہ خیال است و محال است و جنون, سب پاگلوں والی باتیں ہیں جو لوگ صحابہ کے بارے میں کر جاتے ہیں. اس لیے ایسی تمام جماعتوں سے ہمارا اختلاف ہے اور ہمیشہ کا اختلاف ہے اور قیامت تک رہے گا. یا وہ اپنے اس عقیدے کے بگاڑ کو درست کریں, ورنہ ہمارا اور ہماری نسلوں کا ایسے لوگوں سے ہمیشہ کا اختلاف ہے, بلکہ ہمیں تو ان کے ایمان کے بارے میں بھی شک ہونے لگتا ہے جو صحابہ کے بارے کے اندر گستاخ ہو. جانے سے انکار کر دیا اور وہاں آگے مفرت کا سارا ساز و سامان چند امتحانوں کے بعد ہونے والا تھا, تو جو اس سے رہ گئے محروم ہوا نہیں ہوا بتائیے, کیسا زبردست محروم ہوا, کتنا بڑا اعلان آگے ہوا جا رہا ہے. اللہ راضی ہو گیا, حالانکہ نہ لڑائی ہوئی نہ کچھ ہوا, نہ ہینگ لگی نہ پھٹ کری اور رنگ چوتھا ہو گیا, کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوا, صلح نامے کے اوپر بات ختم ہوئی, واپس آ گئے. اور اسی صورت کے اندر متعدد آیات ایسی ہیں جس کے اندر صحابہ کی عظمت کو اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا, اور ایک آیت تو اسی میں آگے جا کے آ رہی ہے, اگر ترجمے کا موقع ملا تو میں ساتھ ساتھ ترجمہ بھی سنا دوں گا آپ لوگوں کو. اس کے اندر ایک آیت ہے, تو یہاں تک پتہ چلتا ہے کہ صحابہ جوش دکھا رہے تھے نا, یا رسول اللہ ہماری راہ میں رکاوٹ بنے, ہم لڑیں گے, بالکل لڑنے کے لیے تیار, اور جناب بیعت بھی ہو رہی ہے اس کے اوپر کہ ہم عثمان کا بدلہ لے کر جائیں گے اور ہم عمرہ کرنے آئے, اور حضور نے بھی یہ بات فرما دی کہ دیکھو ہم عمرہ کرنے کے لیے آئے, ہمارا مقصد لڑنا نہیں, لیکن اگر کوئی بیت اللہ جانے سے ہمیں روکے گا پھر ہم لڑائی کریں گے. اب صحابہ پھر صلح نامہ ہونے لگا تو اتنا دب کے صلح نامہ ہو رہا ہے, اتنا دب کر ہو رہا ہے کہ صحابہ کو خود توہمات کا شکار ہونے لگے. حضرت عمر جیسے جلیل القدر صحابی پریشان ہو گئے, حضور سے وضاحت طلبی شروع کر دی, وہاں اطمینان کچھ نہیں ہوا تو صدیق اکبر کے پاس وضاحت کے لیے آ گئے, وہاں اطمینان نہیں ہوا ابو عبیدہ بن جراح کے پاس آ گئے, اور کتنا کچھ ایک انداز تھا اور بالکل اس کے لیے تیار تھے کہ ہمارا فیصلہ اور ان کا فیصلہ تلوار کرے گی, اور یہ سنا نامہ دب کر ہمیں طے کرنے کی کیا ضرورت ہے. جب تک اللہ نے ان کے اور ہمارے درمیان قتال سے فیصلہ نہیں فرمایا تو ہم دب کے صلح کیوں کریں؟ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان مسلمانوں کو خطاؤں سے بچانا چاہتا تھا, اس لیے اللہ نے انتظام کیا. بعد میں جب صلح ہو گئی تو اللہ نے اس کے بارے میں اطلاع دی, کہا کہ اگر یہ تم صلح نہ کرتے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری نہ کرتے اور تم جا کر چڑھائی کر دیتے وہاں پر مکہ والوں پر, تو وہاں پر تو بہت سارے مظلوم مسلمان ایسے تھے جو اپنے ذوق کی وجہ سے ہجرت نہیں کر سکے تھے, تو تمہیں پتہ بھی نہیں چلتا کہ اس میں کس پہ تلوار لگ رہی ہے, کون مر رہا ہے. تو کتنے مظلوم مسلمان, محبوس مسلمان جو مکہ کے اندر رہ گئے تھے, ہجرت نہیں کر سکے تھے اپنے فقر اور ذوق کی وجہ سے, تو تمہارا یہ جو حلہ جا کر لگتا اور قریش تم سے ٹکراتے اور تم مکہ کے اندر بے درے خون و خرابہ کرتے, تو کتنے مسلمان بیچارے اس کی زد میں آ کر ناحق مر جاتے, اور مسلمان مرنے والا ہوتا بعد میں جب تمہیں پتہ چلتا تو تمہیں کتنا صدمہ ہوتا, اور کتنا تمہارے کو. اگرچہ قتل خطا گناہ نہیں ہے لیکن عار ضرور ہے, عیب ضرور ہے, غلطی سے بھی ہم سے مسلمان کو تکلیف کیوں پہنچے؟ جان بوجھ کے تو ہم نہیں پہنچا رہے,
لیکن غلطی سے بھی ہم سے مسلمان کو درد کیوں پہنچے، تکلیف کیوں پہنچے؟ تو اے حضور کی جماعت، اگر تمہیں بعد میں اس کے بارے میں پتہ چلتا تو تمہیں صدمہ ہوتا، اور تم یہ قتل خطا کر بیٹھتے تو تمہارے کو اس سے تکلیف ہوتی، تو اللہ تعالیٰ نے تمہارے کو خطاؤں سے محفوظ کرنے کا یہ انتظام کیا کہ اللہ نے تمہیں لڑنے ہی نہیں دیا باوجود تمہارے جوش و خروش کے۔ کہتے ہیں بے گناہ مارے جاتے ہیں راتی کے اندر، جب کہیں پر جنگ مسلط ہوتی ہے تو بہت سارے لوگ ایسے مارے جاتے ہیں جو مقابلے کے نہیں ہیں، لیکن بیچارے آتے ہیں سر میں۔ اب پوری دنیا میں جو جنگ ہو رہی ہے اس کے اندر جو مختلف تنظیموں والے جو لڑ رہے ہیں اور وہ جارحانہ کاروائی کر رہے ہیں، دفاعی لڑائی، اس کے علاوہ بہت سارے عام شہری ہیں جو نہ ادھر ہیں نہ ادھر ہیں، اپنے بیچارے بھی بچوں کا پیٹ پالنا ہے، لیکن جب جنگ ہوتی ہے تو اس کے درمیان میں وہ بھی مارے جاتے ہیں، بم گرتا ہے، فائرنگیں ہوتی ہیں، ایک آدمی بیچارہ اپنے بچوں کے لیے پیٹ کمانے کے لیے نکلا اور اس کی لاش اٹھا کے لائی جا رہی ہے، تو بہت سارے فتح میں مارے جاتے ہیں ایسے۔ تو اللہ رب العزت نے صحابہ کی، اس لیے علماء کا اس آیت پاک کے اوپر یہ جو ان کے اندر آ رہی ہے کہ اللہ نے تمہیں روکا، اس آیت پاک پر علماء نے لکھا ہے مفسرین نے کہ انبیاء علیہ الصلوات والسلام معصوم عن الخطا ہیں، انبیاء علیہ السلام معصوم عن الخطاؤں سے انبیاء کیا ہیں؟ معصوم ہیں، اور صحابہ کے بارے میں لکھا ہے کہ محفوظ عن الخطا ہیں، صحابہ کیا ہیں؟ معصوم تو نہیں ہیں لیکن محفوظ عن الخطا ہیں، اللہ نے صحابہ کی گناہوں سے خطاؤں سے کیا کر لی؟ اللہ نے حفاظت کر لی، کیا کر لی بھائی؟ حفاظت۔ معصوم عن الخطا انبیاء ہیں، اور محفوظ عن الخطا کون ہیں؟ حضور کے صحابہ۔ تو جناب یہ لشکر عظیم وہاں پر پہنچتا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم تیاری کر کر نکل چکے ہیں، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں پبلک کے اندر یہ رجحان تھا کہ شاید حضور لڑنے کے لیے جا رہے ہیں، اظہار نہیں فرما رہے، تو اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا جاتا ہے کہ آپ اپنی اونٹنی پر بیٹھیں، اور اونٹنی پر بیٹھ کر تمام صحابہ کے سامنے آپ احرام باندھیں اور آپ زور سے تلبیہ پڑھیں، تو سارے 1400 صحابہ کے سامنے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالحلیفہ کے مقام کے اوپر، جس کو بیر علی کہتے ہیں آج کل کے دور کے اندر، وہاں پر آج اس وقت مدینہ منورہ سے جب حجاج نکلتے ہیں وہاں ایک بہت بڑی جامع مسجد بھی ہے، وہاں بیر علی پہ ایک کنواں تھا جہاں سے آقا نے عمرے کے لیے غسل فرمایا تھا، اور غسل فرمانے کے بعد آپ نے وہاں سے احرام باندھا تھا، ذوالحلیفہ کا وہ مقام ہے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سارے صحابہ کے سامنے اونٹنی پر بیٹھ کر، تاکہ یہ سب کو پتہ چل جائے کہ آقا کا ارادہ لڑائی کا نہیں ہے، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صرف بیت اللہ جا رہے ہیں، عمرے کے ارادے سے جا رہے ہیں، سب کے سامنے احرام باندھا گیا۔ تو بہت سے صحابہ نے تو وہیں حضور کی تابع داری میں باندھ لیا، اور کچھ ایسے تھے جنہوں نے وہاں پر احرام نہیں باندھا، اور آگے جا کے پھر انہوں نے مقام جحفہ پر اپنا احرام باندھا، میقات آنے سے پہلے انہوں نے اپنا احرام باندھ لیا۔ تو یہ شاندار قافلہ جب چلا ہے اور جا کر صلح حدیبیہ پر پڑاؤ ڈالا ہے، اور وہاں سے مشرکین مکہ نے رکاوٹ ڈال کر حضرت خالد کے لشکر کو جو آگے بھیجا تھا، اور حضرت خالد کے لشکر نے ان کے آگے بالکل مقام بدے جو ہے مقام قراء الغنی میں، ایک مقام کا نام ہے قراء الغنی، اس مقام پر پڑاؤ ڈال کر صفے باندھی اور صحابہ سے لڑائی کے لیے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہاں مزدری کا اظہار نہیں فرمانے دیا صحابہ سے، اور آپ نے حضرت عباد بن بشر رضی اللہ عنہ کو فرمایا کہ تم ایک دستہ آگے لے کر جاؤ اور اس حضرت خالد کی فوج کے سامنے تم بھی اپنی فوجوں کے صفے باندھ، اور صفے باندھ دی گئی وہاں پر، یعنی یہ دکھایا گیا کہ ہم بالکل تمہارے سے کسی قسم کا کوئی روب میں نہیں، ہم لڑائی کریں گے۔ تو اللہ کی شان یہ ہے کہ یہاں وہ صفے بنی نہیں اور وہاں بھی صفے بنی نہیں، اور ادھر ظہر کی نماز کا وقت آ گیا اور مؤذن کھڑا ہوا، اس نے اذان دینا شروع کری، اذان دی، سارے صحابہ نے اپنی تلواریں وغیرہ جو مختصر سی تھیں وہ رکھی، اور رکھنے کے بعد سارے نماز میں شامل ہو گئے، حضور نماز پڑھا رہے ہیں اور سارے نماز پڑھ رہے ہیں۔ اب وہاں سے حضرت خالد اور سارے مکہ والے دیکھ رہے ہیں، او جناب جب نماز ختم ہو گئی، دو رکعت نماز، اس لیے کہ مسافرانہ نماز تھی، نماز ختم ہو گئی، تو حضرت خالد نے کہا ہائے افسوس، کتنا شاندار موقع ہمارے ہاتھ آیا تھا ان کو مٹانے کا، سب کے سب اسلحہ رکھ کے نماز میں مشغول ہو گئے تھے، ہم نے اتنا پیارا موقع اپنے ہاتھ سے گنوا دیا، ایک دم حملہ کرتے ساروں کو شہید کر دیتے۔ تو میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، یہاں پر
حالت نماز کے اندر مسلمانوں کو مارنے کا خیال کافر کو آتا ہے. کس کو آتا ہے بولو؟ تو باب الاسلام میں جن لوگوں نے فائرنگ کی وہ مسلمان تھے جی. مسجدوں میں نمازیوں پر فائرنگ کر رہے ہیں، ان کو قتل کر رہے ہیں، مسجدوں میں بمباری ہو رہی، کافر ہیں مسلمان ہیں بولو جی. تو خالد نے کہا کہ ہائے، اگر یہ نماز کے وقت جو ان کا تھا، اگر اس وقت میں ہم حملہ کرتے ایک بار کی تو یہ سارے کے سارے ختم ہو جاتے اور ہمارے لیے آسان ہو جاتا. پھر خالد نے کہا کہ چلو کوئی نہیں، آگے بھی دوسری نماز کا وقت آ رہا ہے. اپنے لشکر والوں کو کہا کہ اگلا وقت عصر کا آ رہا ہے. مفسرین نے لکھا ہے کہ کافر بھی مسلمان کی نماز کے اوقات کو جانتا تھا، آج مسلمان اتنا غافل ہوا نماز سے کہ اس کو بھی نماز کے وقت کا پتہ چلا. ان کو پتا تھا کہ یہ سارے کاموں کو چھوڑ کر اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال دیں گے، پر نماز کو ضائع، نماز کو ضائع نہیں کریں. یہ کافروں کا عقیدہ بتا رہا ہوں آپ کو میں، کافر اب تک مسلمان نہیں ہوئے تھے حضرت خالد اور ان کا لشکر. یہ تو بعد میں رضی اللہ عنہ بنے، سیف اللہ بنے. تو کہنے لگے کہ کوئی نہیں، چلو عصر کی نماز کا وقت آئے گا نا، تو عصر کی نماز کی جب یہ نیت باندھیں گے تو ہم اس وقت کے اندر کاروائی ڈالیں گے. سب نے تیاری کر لی. اب دیکھو یہ بیچاری جماعت حضور کے ساتھ، ان کو ان شیطانوں کے منصوبے کے بارے میں کوئی علم ہے؟ کوئی علم نہیں. لیکن اللہ دلوں کا حال جانتا ہے، نہیں جانتا؟ سبحان اللہ. تو جب عصر کی نماز کا وقت قریب آیا تو اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور کہا کہ یہ کافر مضمون، یہ شیطان ذہن رکھنے والے، یہ حالت نماز میں تم سب کو شہید کرنا چاہتے ہیں، تو اللہ پاک بھی اب تمہارے کو اس سے بچاؤ کی تدبیر دیتا ہے. چنانچہ آیات صلاۃ الخوف نازل کی گئیں کہ خوف کے موقع پر مسلمان کو نماز کیسے پڑھنی ہے، نماز کی حیثیت بدل کے ایک نماز کا نیا طریقہ آ گیا. اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام یہ آیتیں لے کر آ گئے، وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُم مَّعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ فَإِذَا سَجَدُوا مِنْهُمْ. پوری آیت آئی ہے. اب اس کے اندر مختصر یہ کہ صلاۃ الخوف والی نماز مسلمانوں کو دی گئی، نماز معاف نہیں ہوئی. نماز بولو، حالانکہ اتنا بڑا نازک مسئلہ ہے کہ جان پر پڑی ہوئی ہے اور سب کے سب مر سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا جان کا بچانا بھی فرض ہے اور نماز کا پڑھنا بھی فرض ہے. تو نماز کی حیثیت ہم تبدیل کر دیں گے پر نماز کو معاف نہیں کریں گے کسی قیمت پر. یہ بیچارے دکانوں کے چکروں میں نماز چھوڑتے ہیں، شرم کرنی چاہیے ایسے مسلمانوں کو. یہ اپنے کھیل کے چکروں میں نماز ضائع کرتے ہیں، یہ اپنے کاروبار اور آفس اور اپنی بیوی اور اپنے بچے اور اپنا دکانداری اور اپنا آرام، اس کے لیے اللہ کے حکم کو قربان کرتے ہیں. کیا قیامت کے دن اللہ کو منہ دکھائیں گے؟ ذرا اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھیں کہ ایسا وقت حساس ہے جہاں پر نماز میں لگنے کی صورت میں سب کا مرنا یقینی ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ نماز معاف کر دی جاتی ہے، لیکن اللہ نے کہا نہیں، نماز معاف نہیں ہوگی، نماز کی حیثیت تبدیل ہو جائے گی. چنانچہ حیثیت کیا تبدیل ہوئی؟ اللہ کے پیارے پیغمبر کو کہا کہ نماز کے لیے اعلان ہو اور آپ نماز پڑھائیں اور نماز کی نیت باندھیں، اور صحابہ کی دو جماعتیں بنا دیں. ایک جماعت آپ کے ساتھ نماز شریک ہو جائے اور دوسری دشمن کی طرف اسلحے کے ساتھ بالکل تیار حالت میں کھڑی رہے. اور یہ جو دشمن کے ساتھ کھڑے ہیں یہ اس وقت تک کھڑے رہیں جب تک کہ آپ اس پبلک کو جس کو نماز میں لے کر آپ نے نماز شروع کر دی ایک رکعت پوری نہ کرا لیں. جب آپ کی ایک رکعت پوری ہو جائے تو یہ نماز ہی کی حالت میں اپنا اسلحہ لے کر وہاں چلے جائیں اور وہ لوگ یہاں دوسری رکعت پڑھنے کے لیے آ جائیں، وہ یہاں آئے دوسری رکعت پڑھنے کے لیے، آپ ان کو دوسری رکعت پڑھائیے. اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب دوسری رکعت پڑھا دیں تو پڑھانے کے بعد یہ اپنی وہ رکعت جو نکل گئی ہے اس کو آپ کے سلام پھیرنے کے بعد کھڑے ہو کر مکمل کریں، اور مکمل کرنے کے بعد یہ اسلحہ لے کے وہاں چلے جائیں، جن کی ایک رکعت باقی ہے وہ پھر آ جائیں، اور یہ سارا چلنا پھرنا نماز میں ہو رہا ہے. کس میں ہو رہا ہے بھائی؟ یہ سارا کچھ نماز میں ہو رہا ہے، نماز معاف نہیں ہو رہی. کتنی غیرت کا مقام ہے آج کے دور کے مسلم کے لیے.
اللہ نے اگر یہ سوال کر دیا کہ میں نے صحابہ کو اس حال میں جب ان کی جان کا مسئلہ تھا اس وقت میں نے نماز معاف نہیں کری, تو بتا کس وجہ سے تو نے نماز دکان کی وجہ سے چھوڑی, یہ تیرا عذر کیسے اللہ کے یہاں چلے گا؟ نماز تو اتنی بڑی چیز ہے کہ چلتے دریاؤں کو روک دے, چلتی گاڑیوں کو نماز کے وقت میں رکنا چاہیے. ان کے کاروبار چلتے رہتے ہیں, دکانداریاں چل رہی ہیں, خریدنے والے خرید رہے ہیں, بیچنے والے بیچ رہے ہیں, سارا کام چل رہا ہے. لا حول ولا قوۃ الا باللہ, تباہ نہیں ہوں گے تو اور کیا ہوں گے؟ امریکہ مسلط ہو گیا, انڈیا مسلط ہو گیا, فلانا ہو تو کیا ہو تمہارے اوپر؟ کیا فرشتے مسلط ہو؟ جبرائیل آئیں گے؟ کون آئے گا اس مسلمان پر؟ شیطانوں پر شیطانوں کو مسلط کیا جاتا ہے. تین فیصد چار فیصد نمازی ہیں مسلمانوں میں, 98% 95% بغیرتی کو اوڑے بیٹھے اتارنے کو تیار نہیں بغیر چادر کو, تو کیا کریں گے اللہ اس پر؟ امریکہ کو نہیں مسلط کریں گے؟ ہم تو کہتے ہیں کل کے مرتے آج مرے. وہ ایک آدمی ہمارا کہنے لگا کہ جناب پاکستان پہ بمباری ہوگی, بمباری, اور بہت اچھا ہے بمباری ہو. میں نے کہا کیوں اچھا ہے؟ کہنے لگا کہ بمباریاں ہوں گی تو مسجد بھریں گی. یہ ویسے تو پڑھتے ہی نہیں ہے, جب ان کو جان کیوں نا پھر بھر جائیں گی. مولوی صاحب مسجد خالی نہ بھر جائے گی. میں نے کہا آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, یہ لاتوں کے بھوتے باتوں سے نہیں مانتے. ابھی آ جائے نا امریکہ, 3-4 بم گرا ہے ادھر, ہے سب انسان بن جائیں گے, سب کو نماز کے لیے وقت ملے گا, نہ دکان یاد, نہ ابا یاد, نہ اما یاد, نہ بیوی یاد, نہ بچے یاد, سارا چھوڑ کر آئیں گے سجدے اور روئیں گے. کب کب آئیں گے پتہ نہیں, کون سا بم گرتا ہے اور ہم مر جاتے ہیں. عذاب کے بادل بالکل ہمارے ملکوں پہ چھائے ہوئے ہیں. اتنا چاروں طرف سے گھٹن کا معاملہ ہے, گھٹن کا معاملہ ہے, آگے اس سے زیادہ گھٹن آنے والی ہے, سانس لینا مشکل ہو جائے گا. کب ہماری آنکھیں کھلیں گی؟ ہاں صرف جمعے کی نماز, صرف جمعے کی نماز, ساری مسجدیں خالی پڑی ہیں پورا ہفتہ. ہم کوئی چھوٹے بچے نہیں ہیں کہ ہم بار بار ضد کرتے رہے, بار بار ضد کرتے رہے, ہماری سمجھ میں نہ آئے. بھائی سمجھدار ہیں, پڑھے لکھے ہیں, عاقل ہیں, بالغ ہیں, حر ہیں, آزاد ہیں. اللہ نے ہر اعتبار سے ہمارے ساتھ کرم کا معاملہ کیا ہے. اللہ پاک کتنی ڈھیل دے رہے ہیں, کتنے سالوں سے ہم نماز نہیں پڑھ رہے, سجدے نہیں کر رہے, اور کتنی مرتبہ اس کی اہمیت اور اس کی نزاکت ہمارے سامنے آ رہی ہے. کب ہماری آنکھیں کھلیں گی؟ ایسے تھوڑی ساری دنیا میں اللہ کافروں کو مسلط کرتا چلا جا رہا ہے. وہ تو وہاں کے اعمال خراب ہوتے ہیں, پھر اللہ ظالموں کو مسلط کرتا ہے. پہلے ظالم مسلمانوں کی شکل میں آتے ہیں, پھر جب یہ مسلمان مجھ سے بھی درست نہیں ہوتے تو اللہ کافروں کی شکل میں ظالموں کو مسلمانوں کو مسلط کرتا ہے. قانون خدا بندی ہے, یہ سنت اللہ ہے, اس کو کیسے ہم تبدیل کریں گے؟ رمضان میں وہاں تک مسجدیں بھری ہوتی ہیں تو کہاں سے آتے ہیں؟ کوئی آسمان سے ٹپک رہے ہیں یہ مسلمان کیا؟ بھائی انہیں محلوں کے بچے ہیں, انہیں محلوں کے بزرگ ہیں, انہیں محلوں کے مرد ہیں. رمضان چلا جاتا ہے, سارے چلے جاتے ہیں, غائب ہو جاتے ہیں. اور وہاں پر حالت جنگ ہے, اور حالت جنگ ایمرجنسی ہے, ایمرجنسی ہے, اس کو ایمرجنسی کہا جاتا ہے. اس میں کوئی نماز نہ پڑھے تو عذر بنا سکتا ہے کہ اللہ نے کیا کر رہا, جان کی حفاظت کا مسئلہ تھا. لیکن اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں, نماز معاف نہیں, اور نماز کا حلیہ تبدیل ہو جائے گا, نماز کی حیثیت تبدیل ہو جائے گی. اور وہ سارے کام جو حالت امن میں اگر نماز میں کرے تو نماز فاسد ہے. نماز میں چلنے سے نماز فاسد ہوتی نہیں ہوتی, لیکن حالت امن سے ہٹ کر ایمرجنسی حالت لگی ہوئی ہے تو نماز میں وہ چل بھی رہے, آ بھی رہے, جا بھی رہے, اسلحہ بھی اٹھا رہے اور دشمن کو گھور بھی رہے, اور سمت قبلہ بھی عجیب ہے, سارا کچھ برداشت کیا جا رہا ہے. اب جناب وہ صلاۃ الخوف کے احکامات آ گئے. اسی بات کے اندر حضرت خالد بن ولید صاحب کو سوال کرتے تھے, دیکھو بھائی ہم کافر ضرور تھے, اب ہم مسلمان ہو گئے ہیں, لیکن ہم تمہیں سچ بتائیں کہ صلاۃ الخوف والی جو نماز ملی ہے تمہیں ہماری برکت سے ملی ہے. ہم نے پلاننگ کی تھی تم پر حملہ کرنے کی, جس پر اللہ تعالیٰ نے تمہاری حفاظت کا انتظام کر دیا. اگر ہم اس کی پلاننگ نہ کرتے تو صلاۃ الخوف مسلمان کو نہیں ملتی. یہ ہماری برکات ہے, یہ کافروں کی برکات مسلمانوں کو قیامت تک مل رہی ہے. اور صحابہ کا اہتمام ہے نماز, صحابہ کا کہتے نہیں یہ مسئلہ نہیں ہے, بات یہ کہ اللہ پاک کو پتا تھا کہ ہم نماز کا اہتمام کرنے والے ہیں, ہم نہیں چھوڑیں گے, جان دے دیں گے, حکم نہیں توڑیں گے. اس لیے اللہ نے ہم پہ ترس کھا کر ہمیں یہ نماز دی, تمہاری وجہ سے تھوڑی ملی ہے.
یہ تو ہمارے نماز کے اہتمام کی وجہ سے ملی. وہ کہتے تھے آج اس خوش فہمی میں نہ رہیں. چلو بھائی وقت ہو گیا, باتیں تو بہت ساری کرنے کی ہوتی, کریں گے انشاءاللہ. اللہ